वैसे तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो जारहाना रवैया है और जारहाना अंदाज है वो किसी से छुपा नहीं। अपनी तकरीरों के दौरान वो अक्सर ऐसे अल्फाज और लहजा इख्तियार करते हैं जो सुनने और देखने वालों को हैरान कर देता है। लेकिन 28 फरवरी 2025 को व्हाइट हाउस के ओवल ऑफिस में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनका और यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की का एक दूसरे के साथ सख्त मकालमा हुआ। मगर ये बहस शुरू क्यों हुई? इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का असल मकसद क्या था और ये एक आम गुफ्तगू से एक गर्म बहस में कैसे तब्दील हो गई? आइए इस पर तफसील से बात करते हैं। 28 फरवरी को होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के दो मकासद थे। पहला, रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ ट्रंप की पिछले कुछ हफ्तों में होने वाली गुफ्तगू पर ज़ेलेंस्की को या तो एतमाद में लेना या फिर उन्हें उन बातों को तस्लीम करने पर मजबूर करना। दूसरा मकसद ये था कि यूक्रेन अपने रेयर अर्थ मिनरल्स अमेरिका के हवाले करे और उसके बदले में कुछ सिक्योरिटी गारंटी हासिल करे। पिछले कुछ अरसे से ज़ेलेंस्की पर यह दबाव है कि वो इस मिनरल डील पर राजी हो जाएं। ये मायदा यूक्रेन के मादनी ज़खायर, जिन्हें रेयर अर्थ एलिमेंट्स भी कहा जाता है, जिसमें लिथियम, ग्रेफाइट, मैंगनीज और टाइटेनियम शामिल हैं, उन्हें अमरीकी कंपनियों को देने के मुतालिक है। इसका मकसद यूक्रेन की मईशत को मजबूत बनाना और जंग के बाद उसे दोबारा खड़ा करना है। यूक्रेन के पास बहुत बड़ा मादनी ज़ख़ीरा मौजूद है, मगर जंग और सियासी तनाज़ात की वजह से ये अब तक पूरी तरह उसे इस्तेमाल नहीं कर सका। लेकिन असल मसला इख्तियारात का है। अमेरिका सिर्फ मदद नहीं बल्कि यूक्रेन के उन मादनी ज़खायर पर मुकम्मल इख्तियार चाहता है। हम सबको ये भी याद रहना चाहिए कि कुछ दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ज़ेलेंस्की को नाकाम कॉमेडियन और आमिर करार दिया था, जो कि हकीकत के बिल्कुल बरक्स है। क्योंकि अगर अमरीकी ऑफिशियल पॉलिसी देखी जाए तो उसके मुताबिक पुतिन को एक आमिर तस्लीम किया जाता है, जबकि ज़ेलेंस्की को एक जमहूरी मुल्क का सदर माना जाता है। इन तमाम बातों से ये साफ जाहिर होता है कि ट्रंप साहब को ज़ेलेंस्की पसंद नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या सिर्फ इसी वजह से उनके साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है? दिलचस्प बात यह है कि ज़ेलेंस्की के साथियों ने उन्हें पहले ही खबरदार कर दिया था कि ट्रंप उन्हें मुश्तिल करने की कोशिश करेंगे ताकि वो गुस्से में आ जाएं और किसी नाखुशगवार बहस में उलझ जाएं। उन्हें हिदायत दी गई थी कि किसी भी तनाज़ाखेज़ गुफ्तगू पर रद्द-ए-अमल न दें और फिर वो अनोखी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है। उसका आगाज़ नायब सदर JD वेंस के तारीफी जुमलों से होता है, जिनमें वो ट्रंप की डिप्लोमेसी की तारीफ करते हैं और कहते हैं कि सिर्फ ट्रंप यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग रोककर अमल ला सकते हैं। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। वेंस ने यूक्रेन के सदर के सामने बैठकर उन्हीं पर तंज करना शुरू कर दिया कि अगर यूक्रेन ने जंग के बजाय रूस को इंगेज करने का तरीका इख्तियार किया होता तो शायद ये जंग होती ही ना। और ये वो मौका था जहां से प्रेस कॉन्फ्रेंस का माहौल बिगड़ना शुरू हो गया। ज़ेलेंस्की ने पुरसुकून लहजे में पूछा, आप किस डिप्लोमेसी की बात कर रहे हैं? आपका असल मतलब क्या है? उस पर JD वेंस का लहजा तेज हो गया और उन्होंने जवाब दिया, मैं ऐसी डिप्लोमेसी की बात कर रहा हूं जो आपके मुल्क की तबाही खत्म कर सके। जब ज़ेलेंस्की ने जवाब देने की कोशिश की तो उनकी बात काट दी गई। JD वेंस ने अपनी बात दोहराना शुरू कर दी और एक ही जुमला बार बार कहने लगे, मिस्टर प्रेसिडेंट, मुझे लगता है कि ओवल ऑफिस में आकर और अमेरिकी मीडिया के सामने ये सब कहना हमारी तौहीन है। आप लोग अपनी फौज की कमी पूरी करने के लिए जबरदस्ती लोगों को भर्ती कर रहे हैं और आपको तो सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा करना चाहिए। ज़ेलेंस्की के चेहरे से जाहिर हो रहा था कि ये बातें उनके लिए नाकाबिले कबूल हैं। उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि ये इल्जामात न सिर्फ नामुनासिब हैं बल्कि इस मौका पर बिल्कुल गलत भी हैं। गुस्से को काबू में रखते हुए उन्होंने जवाब दिया, क्या आप कभी यूक्रेन आए हैं? क्या आपने अपनी आंखों से देखा है कि हम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं? इस सवाल पर अमेरिकी नायब सदर के पास कोई ढंग का जवाब नहीं था। लेकिन हार भी कैसे मानी जा सकती थी? उन्होंने कहा कि मैं खुद ये सब देख चुका हूँ और मुझे मालूम है कि जब लोग आते हैं तो सिर्फ प्रोपेगेंडा करते हैं। सदर साहब, क्या आप ये नहीं मानते कि आपको अपनी फौज में लोगों को भर्ती करने में मुश्किल हो रही है? और क्या ये ठीक है कि आप यहाँ ओवल ऑफिस में आकर उसी हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाएं जो आपके मुल्क को तबाही से बचाने की कोशिश कर रही है? गर्मा गर्मी अब शिद्दत इख्तियार करती जा रही थी और यूक्रेन के हुकाम अब सर पकड़ कर बैठ गए थे कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। ज़ेलेंस्की ने उकताहट के साथ जवाब दिया कि जंग के दौरान हर किसी को मसाइल का सामना होता है। और फिर उन्होंने ऐसी बात कह दी जिसकी वजह से ट्रंप आग बगोला हो गए। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में आपको भी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। आपके अभी बेहतरीन हालात हैं, आपका वक्त अच्छा चल रहा है और आप इस वक्त महसूस नहीं कर रहे, मगर आपको आने वाले वक्त में ये समझ आ जाएगा। ट्रंप को महसूस हुआ कि अगर सिर्फ नायब सदर वेंस ही बोलते रहे तो उनकी अपनी अहमियत क्या रह जाएगी। उन्होंने फौरन मुदाखलत की और इंतहाई तल्ख लहजे में कहा, आप ये नहीं जानते हम मसला हल करने की कोशिश कर रहे हैं, हमें मत बताएं कि हम क्या महसूस करेंगे और क्या नहीं। ज़ेलेंस्की ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया, मैं बता नहीं रहा, सिर्फ आप लोगों को
آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں۔ انہوں نے مزید بولنے کی کوشش کی مگر ایک بار پھر ان کی بات کاٹ دی گئی۔ ٹرمپ نے پوری شدت کے ساتھ یہ احساس دلایا کہ یوکرین کی پوزیشن بہت کمزور ہے۔ ٹرمپ نے کہا اس وقت آپ بہت بری پوزیشن میں ہیں، آپ نے خود کو اس حالت تک پہنچایا ہے، آپ کے پاس کوئی مضبوط کارڈز نہیں ہیں، لیکن اگر آپ ہمارے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں تو آپ کے پاس بہتر مواقع ہو سکتے ہیں۔ مگر بات یہاں ختم نہیں ہوئی۔ ٹرمپ نے مزید الزام لگایا آپ لاکھوں لوگوں کی زندگیوں سے جوا کھیل رہے ہیں، آپ کی وجہ سے تیسری عالمی جنگ کا خطرہ بڑھ چکا ہے، اور جو کچھ آپ کر رہے ہیں یہ اس ملک کے لیے بہت بڑی بے عزتی کی بات ہے۔ بحث اب عروج پر تھی۔ زیلنسکی جو اب تک برداشت کر رہے تھے انہوں نے سیدھا سا جواب دیا میں یہاں کوئی کارڈز کھیلنے نہیں آیا ہوں، میں بہت سنجیدہ ہوں۔ اسی کے ساتھ امریکی نائب صدر وینس نے دوبارہ وہی جملہ دہرایا اور یوکرین کے صدر کو جتانا چاہا کہ وہ امریکہ کے سامنے کمزور ہیں۔ کہا گیا کہ کیا آپ نے ایک بار بھی شکریہ ادا کیا؟ زیلنسکی نے جواب دیا بہت بار، لیکن وینس بچوں کی طرح اس بات پر زور دیتے رہے کہ نہیں، اس پوری ملاقات میں، اس میٹنگ کے دوران کیا آپ نے شکریہ ادا کیا؟ آپ کو امریکہ اور صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے جو آپ کے ملک کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس ساری گفتگو کے دوران ایسا لگ رہا تھا جیسے ٹرمپ اور ان کی ٹیم صرف اور صرف کریڈٹ لینے کے لیے اس پریس کانفرنس میں بیٹھے ہیں۔ زیلنسکی نے دہرایا کہ میں بہت بار آپ لوگوں کا شکریہ ادا کر چکا ہوں، لیکن جے ڈی وینس کو اب بھی تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ وہ بولے کہ آپ کو یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ ہمارے درمیان اختلافات ہیں، لیکن ان مسائل کو میڈیا کے سامنے لانے کے بجائے مل بیٹھ کر حل کرنا چاہیے، اور سچ یہ ہے کہ آپ غلط ہیں۔ ٹرمپ نے اس بات میں اضافہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ وہاں دب چکے ہیں، آپ کے لوگ مر رہے ہیں، آپ کے فوجی کم ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے جتانے کے انداز میں کہا اگر ہم آپ کی مدد نہ کرتے تو آپ 2 ہفتوں کے اندر جنگ ہار چکے ہوتے۔ زیلنسکی نے غصے سے جواب دیا صدر صاحب 2 ہفتے نہیں، صرف 3 دن۔ آپ تو وہی بات کہہ رہے ہیں جو پوٹن نے کہی تھی، ہم اس کے منہ سے پہلے یہ سب سن چکے ہیں۔ ٹرمپ کا غصہ یہ سن کر ایک دم غصے سے پھر سرخ ہو گیا۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا 3 دن، شاید اس سے بھی کم دنوں میں آپ ہار چکے ہوتے۔ پھر ٹرمپ اور نائب صدر وینس نے ایک بار پھر زیلنسکی پر الزام تراشی شروع کر دی۔ وینس نے تانے مارتے ہوئے کہا آپ نے اب تک ہمارا شکریہ ادا نہیں کیا، آخر کیوں؟ آپ ہمارے عظیم صدر کے شکر گزار کیوں نہیں ہیں؟ زیلنسکی جو اس تذلیل بھری گفتگو سے تھک چکے تھے ہر بار تھینک یو کہنے لگے، مگر ٹرمپ کو یہ بھی منظور نہیں تھا۔ ٹرمپ نے مذاق اڑاتے ہوئے زیلنسکی کی نقل اتارنی شروع کر دی۔ انہوں نے برے انداز میں کہا اور آپ ہم سے کہتے ہیں I don't want a ceasefire, I don't want a ceasefire. Then you tell us, I don't want a ceasefire, I don't want a ceasefire. ٹرمپ کا لہجہ صاف ظاہر کر رہا تھا کہ اب وہ کھلی بدتمیزی پر اتر آئے ہیں۔ اسی دوران ایک امریکی صحافی نے بھی اس طوفان بدتمیزی میں اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کی۔ اس نے تانے مارتے ہوئے کہا آپ ہمارے صدر سے ملنے وائٹ ہاؤس آئے ہیں اور آپ نے سوٹ تک نہیں پہنا۔ زیلنسکی نے طنز بھرے انداز میں مسکراتے ہوئے جواب دیا میرا ملک جنگ میں ہے، جب میں اس جنگ سے فارغ ہو جاؤں گا تو تم سے بھی اچھا سوٹ پہن کر آؤں گا۔ اس شرمندگی بھری پریس کانفرنس کے بعد یوکرین اور امریکہ کے صدر ان کے درمیان ریئر ارتھ منرل کی ڈیل کا معاملہ بالکل پیچھے رہ گیا۔ معاملات اتنے خراب ہو گئے کہ زیلنسکی اور ان کی ٹیم کو سیدھا کہہ دیا گیا کہ وہ وائٹ ہاؤس سے چلے جائیں۔ وہاں ایک دعوت بھی رکھی گئی تھی، لیکن اس تاریخی پریس کانفرنس کے بعد یوکرین کا پورا وفد بغیر کھانا کھائے ہی واپس چلا گیا۔ اس کے باوجود زیلنسکی نے ایک ٹی وی شو پر بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ اب بھی ریئر ارتھ منرل کی ڈیل کے لیے تیار ہیں۔ وہاں بھی ایک صحافی نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ ٹرمپ سے معافی مانگ کر معاملہ صلح کی طرف لے جائیں، مگر زیلنسکی نے اس تجویز کو قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس پریس کانفرنس کے بعد یوکرین اور امریکہ کے تعلقات کس موڑ پر جائیں گے؟ کیا یہ ڈیل اب بھی ممکن ہے یا یہ اختلاف اسے ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا؟ اور سب سے اہم بات، یوکرین روس کی جنگ پر ان سب چیزوں کا کیا اثر پڑے گا؟ یہ سب تو وقت ہی بتائے گا، لیکن ایک بات قابل غور ہے وہ یہ کہ زیلنسکی نے ٹرمپ اور ان کی ٹیم کے سامنے پوری ہمت اور بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا۔ اس شور شرابے اور گرم بحث سے بھری پریس کانفرنس کے دوران ایک بار بھی ان کے چہرے پر گھبراہٹ نظر نہیں آئی، نہ ہی انہوں نے کسی قسم کی بے چینی دکھائی، بلکہ ہر سوال کا برابری سے جواب دیتے رہے۔ امریکہ کے ماضی میں صدور بھی کچھ اسی سے ملتے جلتے رویے کے حامل رہے ہیں۔ فرق صرف یہ رہا ہے کہ وہ کیمرے کے سامنے ایسا رویہ اختیار نہیں کرتے تھے اور ٹرمپ نے یہ ساری محفل ہی میڈیا کے سامنے سجا دی۔ مثال کے طور پہ ہارورڈ سے تربیت یافتہ جان ایف کینیڈی نے مافیا کی مدد سے کیوبا کے فیڈرل کاسٹرو کو قتل کرانے کی کوشش کی تھی اور خفیہ طور پر جنوبی ویتنام کے صدر ان کی حکومت الٹوانے اور ان کے قتل کی منظوری دی۔ ان کے جانشین لنڈن جانسن، جن کا قد کوئی 6 فٹ 4 انچ تھا، نہایت بدتمیز شخص تھا جو نافرمان سرکاری ملازمین کو جسمانی طور پر دھمکاتا تھا۔ اس نے 1965 میں کینیڈا کے وزیر اعظم اس کا کالر پکڑ کر چلایا تھا کہ تم نے جو کیا ہے اس کا تمہیں جواب دینا ہوگا۔ اسی طرح سے دیانت کے دعوے دار رچرڈ نکسن نے CIA کو حکم دیا کہ چلی کے
منتخب صدر انہیں کمزور کیا جائے, ناکام بنایا جائے. اب یہ جو سب کچھ آپ نے ٹی وی پر براہ راست دیکھا, یہ ہم سب کے لیے غیر معمولی منظر تھا, اور حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے براہ راست ایک اور امریکی گینگسٹر صدر کے الفاظ اور حرکات کو تاریخ بنتے دیکھا. ناظرین, بین الاقوامی سفارتکاری کے لحاظ سے دو ملکوں کے لیڈرز کا اس طرح آمنے سامنے ہونا کیا درست تھا؟ اور سب سے بڑا سوال, کیا ایک مہمان کے ساتھ ایسا سلوک کرنا ٹھیک تھا؟ آپ اس معاملے پر کیا سوچتے ہیں؟ امید ہے کہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ جلد ہی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.